अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इंसानियत की शुरुआत से ही अल्लाह ने इंसानों की रहनुमाई के लिए अपने पैगंबरों के ज़रिए किताबें नाजिल की। ये किताबें सिर्फ इबादत का तरीका सिखाने के लिए नहीं थी, बल्कि इंसान को सही और गलत का फ़र्क समझाने के लिए थी, ताकि इंसान दुनिया में अमन, इंसाफ और सच्चाई के साथ ज़िंदगी गुजार सके। इस्लामी तालीमात के मुताबिक अल्लाह ने कई किताबें नाजिल की, लेकिन 4 किताबें ऐसी हैं जिनका जिक्र सबसे ज़्यादा मिलता है, और ये 4 किताबें हैं तौरात, जबूर, इंजील और कुरान। इन चारों किताबों का मकसद एक ही था, इंसान को अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाना और ज़िंदगी को सही रास्ते पर चलाना। लेकिन वक्त गुजरने के साथ बहुत सी चीज़ें बदलती चली गई। कुछ लोगों ने अपनी किताबों की तालीमात को भुला दिया, कुछ ने उनमें बदलाव कर दिए और कुछ ने अपने नबी की असली बातों को छोड़कर अपने फ़ायदे के हिसाब से नई बातें शामिल कर ली। आज हम जिस दौर में जी रहे हैं, वहाँ बहुत से लोग ये सवाल पूछते हैं कि इन चारों किताबों को मानने वाले लोग आज कहाँ हैं। ख़ास तौर पर एक सवाल बहुत पूछा जाता है कि जबूर को मानने वाले लोग आज कौन हैं और कहाँ मिलते हैं। क्या आज भी दुनिया में ऐसे लोग मौजूद हैं जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई किताब जबूर पर ईमान रखते हैं, या फिर ये किताब सिर्फ इतिहास का हिस्सा बनकर रह गई है? दोस्तों, इस सवाल का जवाब समझने के लिए हमें पहले ये जानना होगा कि चारों किताबें क्या थी और किस पर नाजिल हुई थी और उनका पैगाम क्या था। सबसे पहली किताब तौरात थी, जो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। तौरात सिर्फ एक किताब नहीं थी, बल्कि बनी इसराइल की पूरी ज़िंदगी का एक मुकम्मल कानून थी, जिसमें अल्लाह ताला ने इंसानों को ये बताया था कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, अल्लाह की इबादत किस तरह करनी है और अपने समाज को किस तरह बेहतर बनाना है और इंसाफ को किस तरह कायम रखना है। तौरात में हलाल और हराम के अहकाम भी बताए गए थे, ताकि इंसान सही और गलत में फ़र्क को समझ सके। उस वक्त बनी इसराइल एक बड़ी कौम थी, लेकिन उनमें बहुत सी बुराइयां भी फैल चुकी थी। लोग एक दूसरे के हक मारते थे, कमज़ोरों पर जुल्म करते थे और अल्लाह की इबादत को छोड़कर दुनिया की चीज़ों में ज़्यादा उलझ गए थे। ऐसे हालात में अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पैगंबर बनाकर भेजा और उन पर तौरात नाजिल की, ताकि लोगों को सही रास्ता दिखाया जा सके। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में बहुत सी बड़ी परीक्षाएं आई। उन्हें फ़िरौन जैसे जालिम बादशाह का सामना करना पड़ा, जिसने खुद को खुदा तक कह दिया था। लेकिन अल्लाह की मदद से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को फ़िरौन के जुल्म से आज़ादी दिलाई। इसके बाद अल्लाह ने तौरात नाजिल की, ताकि बनी इसराइल एक ऐसे समाज की स्थापना कर सके जिसमें इंसाफ, सच्चाई और अल्लाह की इबादत हो। तौरात में सिर्फ इबादत के तरीके नहीं बताए गए, बल्कि ज़िंदगी के हर पहलू के बारे में हिदायत दी गई थी, जैसे तिजारत में ईमानदारी, रिश्तों में सच्चाई, गरीबों की मदद और जुल्म से बचना। इसके बावजूद दूसरी अहम किताब ज़बूर थी, जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी। ज़बूर बाकी आसमानी किताबों से थोड़ी अलग थी। इसमें कानून कम और अल्लाह की हम्द, दुआ और उसकी तारीफ ज़्यादा थी। ज़बूर इंसान के दिलों को अल्लाह के करीब करने वाली किताब थी। इसमें अल्लाह की महानता, उसकी रहमत और उसकी ताकत का बहुत खूबसूरत अंदाज में बयान किया गया था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम खुद एक बहुत बड़ी शख्सियत थे। उन्हें अल्लाह ने बादशाहत भी दी थी और नबूवत भी। वो एक ऐसे बादशाह थे जो बहुत इंसाफ पसंद थे और अपने फैसलों में हमेशा सच्चाई का साथ देते थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बहुत ही खूबसूरत आवाज़ अता की थी। जब वो ज़बूर पढ़ते थे तो उनकी आवाज़ में इतना असर होता था कि लोग रो पड़ते थे। यहाँ तक कि इस्लामी रिवायतों में आता है कि जब वो अल्लाह की तस्बीह करते थे तो पहाड़ और परिंदे भी उनके साथ तस्बीह करने लगते थे। ये अल्लाह की तरफ से एक खास करामात थी जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को दी गई थी। जबूर का पैगाम इंसान के दिल को नरम करने वाला था, जिसमें अल्लाह से मोहब्बत, उसकी बंदगी और उसकी रहमत पर भरोसा करने की बातें थी। ज़बूर हमें ये सिखाती थी कि इंसान को सिर्फ कानून से नहीं, बल्कि अपने दिलों को भी साफ रखना चाहिए। अगर दिल में तकब्बुर, नफ़रत और लालच भर जाए तो इंसान सही रास्ते पर नहीं चल सकता। इसीलिए ज़बूर में अल्लाह की तारीफ़ और दुआओं के ज़रिए इंसान के दिल को अल्लाह की तरफ झुकाने की कोशिश की गई। इसके बाद तीसरी किताब इंजील नाजिल हुई, जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। इंजील का पैगाम बहुत ही रहमत भरा था। इसमें इंसानियत, मोहब्बत और माफ़ी का सबक दिया गया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने लोगों को सिखाया कि अगर कोई तुम्हारे साथ बुरा करे तो तुम उसके साथ अच्छा बर्ताव करो। उन्होंने लोगों को ये भी बताया कि दुनिया की ज़िंदगी थोड़े दिन की है और असली कामयाबी
کامیابی آخرت کی زندگی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے لوگوں کو یہ سکھایا کہ دل صاف ہونا چاہیے اور انسان کو دوسرے کے ساتھ رحم کے ساتھ برتاؤ کرنا چاہیے۔ انہوں نے غریبوں، بیماروں اور کمزوروں کی مدد کرنے پر بہت زور دیا۔ انجیل کا پیغام یہ تھا کہ انسان اپنے دل کو نفرت سے صاف کرے اور اللہ کی محبت کو اپنے دل میں جگہ دے، لیکن وقت کے ساتھ بہت سے لوگوں نے انجیل کی اصلی تعلیمات کو بدل دیا۔ لوگوں نے اپنے فائدے کے لیے اس میں نئی باتیں شامل کر لی، جس کی وجہ سے اصلی پیغام دھیرے دھیرے لوگوں سے دور ہوتا چلا گیا، اور آخر میں اللہ نے قرآن نازل کیا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا۔ قرآن آخری آسمانی کتاب ہے اور اس میں پہلے کی سبھی کتابوں کی تصدیق بھی کی گئی ہے۔ قرآن نے انسانیت کو ایک مکمل دین دیا جس میں زندگی کے ہر پہلو کے بارے میں رہنمائی موجود ہے۔ قرآن صرف عبادت کی کتاب نہیں ہے، بلکہ یہ انسان کی پوری زندگی کے لیے ایک گائیڈ ہے۔ قرآن میں انصاف، رحم، سچائی، صبر اور اللہ پر بھروسہ کرنے کی تعلیم دی گئی ہے۔ قرآن نے انسان کو یہ سکھایا کہ اسے اپنی زندگی اس طرح گزارنی چاہیے کہ وہ دنیا میں بھی کامیاب ہو اور آخرت میں بھی۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ ان چاروں کتابوں کو ماننے والے لوگ آج کہاں ہیں؟ تورات کو ماننے والے لوگ آج یہودی کہلاتے ہیں، انجیل کو ماننے والے لوگ عیسائی کہلاتے ہیں، قرآن کو ماننے والے لوگ مسلمان کہلاتے ہیں، لیکن زبور کو ماننے والے لوگ کون ہیں؟ اصل میں زبور کو ماننے والے لوگوں سے کوئی نئی قوم نہیں بنی۔ زبور بنی اسرائیل کی نبی حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی، اس لیے جو لوگ تورات کو مانتے تھے وہی لوگ زبور کو بھی مانتے تھے، یعنی کہ زبور کو ماننے والے لوگ بھی بنی اسرائیل ہی تھے۔ اس دور میں بنی اسرائیل کے لوگ اپنے نبیوں کی کتابوں پر ایمان رکھتے تھے اور اسی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرتے تھے۔ آج کے دور میں اگر دیکھا جائے تو زبور کا اصلی روپ ہمارے پاس موجود نہیں ہے، لیکن بہت سے علماء کا ماننا ہے کہ بائبل میں جو سام یعنی کہ زبور کا حصہ موجود ہے اس میں کچھ حصے حضرت داؤد علیہ السلام کی دعاؤں اور اللہ کی تعریف پر آدھارت ہیں۔ حالانکہ مسلمانوں کا یہ ایمان ہے کہ اصلی زبور ویسی نہیں رہی جیسی اللہ نے نازل کی تھی، کیونکہ وقت کے ساتھ اس میں بدلاؤ آ گئے۔ اسی لیے اگر آج کے دور میں دیکھا جائے تو زبور کو ماننے والے لوگ الگ پہچان کے ساتھ موجود نہیں ہیں، بلکہ جو لوگ بائبل کو مانتے ہیں ان میں زبور کا ذکر ملتا ہے، یعنی کہ زبور کا کچھ حصہ آج بھی دنیا میں موجود ہے لیکن وہ اپنی اصلی شکل میں نہیں ہے۔ یہاں تک کہ ایک بہت اہم بات سمجھنا ضروری ہے، اسلام کے مطابق ہر نبی نے ایک ہی پیغام دیا، صرف ایک ہی اللہ کی عبادت کرو اور اس کی بتائی ہوئی راہ پر چلو۔ سبھی آسمانی کتابوں کا مقصد انسان کو صحیح راستے پر لانا تھا، فرق صرف اتنا تھا کہ ہر دور کے حالات الگ تھے، اس لیے قانون میں کچھ بدلاؤ ہوتے رہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ہر قوم میں نبی بھیجے تاکہ لوگ گمراہ نہ ہو جائیں۔ کچھ لوگوں نے اپنے نبی کی باتوں کو مان لیا لیکن کچھ نے انہیں جھٹلا دیا اور اپنے من سے باتیں بنانے لگے۔ دوستو، جب ہم چاروں کتابوں کی کہانی کو دیکھتے ہیں تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ انسانیت کو کبھی بنا رہنمائی کے نہیں چھوڑا گیا۔ ہر دور میں اللہ نے انسانوں کو راستہ دکھایا، کبھی تورات کے ذریعے، کبھی زبور کے ذریعے، کبھی انجیل کے ذریعے اور آخر میں قرآن کے ذریعے۔ زبور میں خاصیت یہ تھی کہ اس میں انسان کے دل کو نرم کرنے والی باتیں تھیں، جس میں اللہ کی تعریف، اس کی رحمت، اس کی طاقت کا بیان تھا۔ جب حضرت داؤد علیہ السلام زبور پڑھتے تھے تو لوگوں کے دل پگھل جاتے تھے اور وہ اللہ کی طرف جھک جاتے تھے۔ قرآن میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے کہ اللہ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو زبور عطا کی تھی۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ زبور ایک اہم آسمانی کتاب تھی۔ آج کے دور میں بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر زبور اتنی اہم کتاب تھی تو پھر آج وہ اپنے اصلی روپ میں کیوں نہیں ملتی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ وقت کے ساتھ انسانوں نے اپنی کتاب کی حفاظت ویسے نہیں کی جیسے کرنی چاہیے تھی۔ کچھ لوگوں نے اپنے فائدے کے لیے بدلاؤ کر دیے، کچھ نے اصلی تعلیمات کو بھلا دیا اور کچھ نے دنیا کی محبت میں آ کر اپنے دین کو پیچھے چھوڑ دیا۔ لیکن قرآن آخری کتاب ہے اور اللہ نے خود اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج قرآن اسی حالت میں موجود ہے جیسے 1400 سال پہلے نازل ہوا تھا۔ چاروں کتابوں کی کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ انسان کو ہمیشہ سچ کا ساتھ دینا چاہیے، اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے اور اس کی بتائی ہوئی راہ پر چلنا چاہیے، کیونکہ اصلی کامیابی اسی میں ہے کہ انسان اپنے پیدا کرنے والوں کو پہچانے اور اس کی عبادت کرے۔
تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. ویڈیو اگر اچھی لگی ہو پسند آئی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ شیئر ضرور کریے گا اور اسی نالج سے بھرپور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.